بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. قیام دیکھ جو آئے صبح مدینے سے مریض عشق کی لائی دوا مدینے سے. عبد الستار خان مجھے بولو عبد الستار خان نیازی بولی تاریخ کا لو تاریخ پاکستان. پاکستان نے نام کا پہلا نعرہ جس شخصیت نے لایا ہے وہ ساڈا رہنما ہے. سبحان اللہ بے شک وہ ساڈا بھائی ہے وہ ساڈا بندہ ہے. پاکستان کا نعرہ ہے اگلے سال قائد اعظم رحمت اللہ تعالیٰ نے دعوت دی تھی مجاہد ملت نے عبد الستار خان نیازی کا لقب ہے مجاہد ملت. اسلامیہ کالج لاہور کے اندر آپ نے قیادت پاکستان کا سالانہ پہلا سالانہ اجلاس منعقد کیا 28 فروری کا یکم مارچ 1941 کے اندر اسلامیہ کالج لاہور کے اندر اور وہ اندر قیادت نے دعوت دی تھی اور ایک خوبصورت 6 فٹ کا جوان جب اتنے 2 فٹ کا تورا حج کے اندر اسا سنت مصطفیٰ یہ لے کے جب خطبہ ارشاد فرما رہے اسی خطبہ سے اقبالیہ قائد اعظم رحمت اللہ تعالی بار بار این ویکھ دے سن بار بار ایسا اس نوجوان کو خوشی نال ویکھ دے سن تے جدوں خطبہ سے اقبالیہ ختم ہویا نا تے قائد اعظم دے الفاظ سن انہوں نے صدر کیا سی اس پروگرام دا عبدالحمید مرزا عبدالحمید صاحب انہوں نے مخاطب کر کے کیا کہ جس قوم کے پاس عبد الستار خان نیازی جیسے پہکران یقین و صداقت اور صاحبان عزم و ہمت ہوں اس کے پاکستان کو کون روک سکتا ہے. اس کا پاکستان بن کے رہے گا اسے کوئی نہیں روک سکتا. یہ ہے عبد الستار خان نیازی اور 1940 سے پہلے آپ نے ایک سکیم دی تھی پاکستان کا نقشہ دیا تھا کہ پاکستان کا نقشہ کیسا ہونا چاہیے اس میں کیا کیا کون کون سے علاقے شامل ہونے چاہیے تو وہ جو آپ نے پیش کیا قائد اعظم کے سامنے تو قائد اعظم نے ایک جملہ کہا تھا نیازی یور سکیم از ویری ہارڈ نیازی تمہاری سکیم بہت گرم ہے بہت شاندار ہے یور سکیم از ویری ہارڈ. تو پتہ ہے آگے سے نیازی صاحب نے کیا جواب دیا تھا انہوں نے کہا تھا بیکاز اٹ ہیز کم آؤٹ فرام بوائلنگ ہارٹ. سبحان اللہ بیکاز اٹ ہیز کم آؤٹ فرام بوائلنگ ہارٹ. انہوں نے کہا قائد اعظم ہمارے لیڈر ہمارے رہنما یہ اس لیے اتنی گرم ہے کہ یہ ایک ابلتے ہوئے دل سے نکلی ہے. جو مسلمانوں کی ہمدردی میں ابل رہا ہے مسلمانوں کی ہمدردی میں کھول رہا ہے یہ کھولتے ہوئے دل سے نکلی ہے اس لیے یہ آپ کو اتنی گرم نظر آ رہی ہے. یہ ہے عبد الستار خان نیازی اور میں فخر سے کہہ رہا ہوں کہ میرا تعلق عبد الستار خان نیازی سے ہے. اور سر فخر میرا نہیں آپ سب کا بھی آپ سب کا بھی. یہ عبد الستار خان نیازی شہنشاہ مدینہ الصلاۃ و سلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ و سلام.